سمندروں کے مالک، اے انسانوں اور جناتوں کے معبود، اے عزت اور ذلت کے مالک، اے بیماروں کو شفا دینے والے، دنیا بھر کے مسلمانوں کی مدد فرما، مظلوموں کی مدد فرما، ظالموں کے حوصلوں کو پست کر دے، ہمارے ماں باپ کی حفاظت فرما، ہمارے مساجد کی حفاظت فرما، ہمارے گھروں کی حفاظت فرما، ہمارے مدارس کی حفاظت فرما، ان معصوم بچوں کی حفاظت فرما۔